اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 13 رجب المرجب یوم ولادت حضرت سیدنا علی المرتضیٰ قدم اللہ وجہہ کریم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، یا اللہ اپنی مخلوق میں سے محبوب شخص میرے پاس بھیج دے تاکہ میرے ساتھ اس پرندے کا گوشت کھا سکے۔ چنانچہ سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کریم آئے اور آپ کے ساتھ کھانا کھایا۔